अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बारिश का एक कतरा गिर चुका है और चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता इसी तरह बेनकाब होती जाएंगी। हाई कोर्ट के 6 जजेस का इंटेलिजेंस इदारों की मुबैना मुदाखलत के ख़िलाफ़ जुडिशल कौंसिल को ख़त के अंदर एक तवील जो है वो एक ख़त लिखा गया है मुदाखलत में कि अदालती निज़ाम के अंदर अदालती फ़ैसलों में जो है वो मुदाखलत की जाती है। और ये 6 जजेस ने जो है वो ये ख़त लिखा है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने आला अदलिया में खुफिया इदारों की मुबैना मुदाखलत के ख़िलाफ़ सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को ख़त लिखा है, जिसमें मुतालबा किया गया है कि मुबैना मुदाखलत और जजेस पर असर अंदाज़ होने के मामले पर जुडिशल कन्वेंशन बुलाया जाए। यानी कि उनका ख़त में बेसिकली कॉन्सेप्ट जो वो बताना चाह रहे हैं वो ये है कि अदालती फ़ैसलों में अदालत के अंदर जो मुदाखलत की जाती है इंटेलिजेंस एजेंसियों में, उसके ऊपर गौर किया जाए और उसके ऊपर एक जुडिशल जो है कन्वेंशन बुलाया जाए। ये ख़त इस्लामाबाद के 6 जजों जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीर, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार एजाज इसहाक, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस सिमन रिफ़त इम्तियाज़ की जानिब से लिखा गया है। ख़त की कॉपी सुप्रीम जुडिशल कौंसिल के तमाम अरकान को भिजवा दी गई है। इस खत के हवाले से अब तक पाकिस्तानी फ़ौज या हुकूमत की तरफ से कोई रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने इस खत की हिमायत करते हुए सुप्रीम कोर्ट से तहकीकात का मुतालबा कर दिया है। लेकिन अभी तक पाकिस्तान आर्मी ISPR या मौजूदा जो हमारी गवर्नमेंट है उसकी तरफ से कोई इसके ऊपर पेशरफ्त नहीं हुई। खत में कहा गया है कि खत लिखने वाले जजेस ने अपने ऊपर दबाव की कोशिशों से मुतल्लिक चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को 2023 और 2024 में लिखे खतूत भी शामिल किए हैं, जबकि इसके साथ साथ जजेस के साथ पेश आने वाले मुख्तलिफ वाक़यात भी ख़त में शामिल हैं। यानी कि जजेस ये जो 6 जजेस हैं इनके ऊपर किस तरीके से दबाव डाला गया, किस केस के अंदर इनके ऊपर दबाव डाला गया और किस तरीके से इनको प्रेशराइज़ किया गया, इस खत के अंदर इन्होंने ये भी जो है वो कोट किया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने अपने खत में लिखा है कि इमरान खान के खिलाफ टेरियान वाइट केस से जजेस की राय में इख्तलाफ का आगाज़ हुआ। चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक ने टेरियान वाइट केस काबिल समाअत करार दिया, जबकि केस नाकाबिल समाअत करार देने वाले जजों पर ISI के ऑपरेटिव की जानिब से रिश्तेदारों और दोस्तों के ज़रिए बेहद प्रेशर डाला गया। ये मामला चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट और फिर उस वक्त के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने रखा गया, तो चीफ जस्टिस ने कहा कि इन्होंने ISI के DGC से बात कर ली है, आइंदा ऐसा नहीं होगा, लेकिन फिर भी ये सिलसिला नहीं रुका। ख़त में कहा गया है कि खुफिया इदारों की जानिब से जजेस पर मुसलसल दबाव का मामला चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने उठाया है, जिसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने DGC से मुलाकात की और इन्होंने आइंदा ऐसा ना होने की यकीन दहानी करवाई है। ताहम ISI की जानिब से मुदाखलत जारी रही। यानी कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो उस दौर के थे, उन्होंने ये कहा कि मेरी बात हो गई है, मैंने उनको समझाया आइंदा ऐसा सिलसिला नहीं होगा, लेकिन जजेस कहते हैं जिन्होंने ये ख़त लिखा है 6 जजेस ने, वो कहते हैं मुदाखलत अभी भी जारी है और मुदाखलत कभी रुकेगी नहीं। 6 जजेस ने अपने ख़त में लिखा है कि मई 2023 में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक जज के बहनोई को यूनिफॉर्म पहने लोगों ने अगवा किया, तशद्दुद किया, इलेक्ट्रिक शॉक्स दिए, वीडियो बयान रिकॉर्ड कराने के लिए मजबूर किया। जज के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल कौंसिल में रेफरेंस दायर करके और मीडिया पर मुहिम चलवाकर इस्तीफ़ा देने के लिए दबाव डाला गया। ख़त में तहरीर है कि एक जज के बेडरूम से खुफिया कैमरा मिला है, जिसमें जज की फैमिली की वीडियोज़ रिकॉर्ड की गई थीं। वीडियोज़ दूसरे जजेस के सामने भी चलाई गईं, लेकिन अब तक इस पर कार्रवाई नहीं की जा सकी। लोगों के घरों में, लोगों के कमरों में, लोगों के बेडरूम से उनकी पर्सनल वीडियोज़ बनाना, ये तो ब्लैकमेलिंग का एक सिलसिला है जो कि हमारे कुछ ताकतवर लोग जो हैं वो करते हैं। और आज़म स्वाति के साथ किया हुआ ये भी हम जानते हैं, उनको किस तरीके से टॉर्चर किया गया, उनकी वीडियोज़ बनाई गई, उनकी अहलिया की जो है वो वीडियोज़, उनकी धमकियाँ दी गई कि हम आपकी वीडियोज़ को वायरल कर देंगे। तो ये तो सब जानते हैं कि किस तरीके से ये लोग जो ताकतवर ज़ालिम हैं, ये किस तरीके से लोगों की पर्सनल लाइफ़्स को जो है वो रिकॉर्ड करते हैं और फिर बाद में उनको प्रेशराइज़ करते हैं अपने मुतालबात मनवाने के लिए कि आप इस तरीके से करें, नहीं तो हम इसको वायरल कर देंगे या इसको हम जो है लोगों के आगे दे देंगे। जजेस की तरफ से इंटेलिजेंस इदारे के नुमाइंदों की अदालत अमूर में मुदाखलत पर जुडिशल कन्वेंशन बुलाने की तजवीज़ दी गई है और कहा गया है कि जुडिशल कन्वेंशन से पता चलेगा कि क्या दीगर हाई कोर्ट के जजेस को भी इस सूरत हाल का सामना है। यानी कि वो कहना चाह रहे हैं कि इस कन्वेंशन जो बुलाया जाएगा, उसके ज़रिए अब ये पता चल सकता है कि दूसरे जजेस को भी इसी तरीके से प्रेशराइज़ किया जाता है, इस तरीके से धमकाया जाता है। खत में कहा गया है कि खुफिया इदारों की तरफ से अदालती अमूर में मुदाखलत कोई नया वाक़या नहीं है और माजी में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ही जज
جسٹس شوکت عزیز صدیقی کو انٹیلیجنس ادارے کی مداخلت کا بتانے پر 11 اکتوبر 2018 کو عہدے سے برطرف کیا گیا۔ موجودہ سپریم کورٹ نے 22 مارچ کے فیصلے میں جسٹس شوکت صدیقی کی برطرفی کو غلط قرار دیا اور انہیں ریٹائرڈ جج کہا گیا۔ خط میں کہا گیا ہے کہ جسٹس ریٹائرڈ شوکت عزیز صدیقی نے کہا کہ ان کے عائد کردہ الزامات کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ ہم جسٹس ریٹائرڈ شوکت عزیز صدیقی کی تحقیقات کرانے کے موقف کی مکمل حمایت کرتے ہیں۔ اگر عدلیہ کی آزادی میں مداخلت ہو رہی تھی تو عدلیہ کی آزادی کو انڈرمائن کرنے والے کون تھے؟ ان کی معاونت کس نے کی؟ سب کو جواب دہ کیا جائے تاکہ یہ عمل دہرایا نہ جا سکے۔ سپریم جوڈیشل کونسل کو خط لکھنے کے حوالے سے ججز نے کہا کہ ججز کے کوڈ آف میں کوئی رہنمائی نہیں کہ ایسی صورتحال کو کیسے رپورٹ کریں۔ خط پر رد عمل کیا آیا؟ اس خط کے حوالے سے اب تک حکومت کی طرف سے کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا۔ اس کے ساتھ ساتھ خفیہ اداروں کی طرف سے پاکستانی فوج کے ترجمان ادارے ISPR کا بھی کوئی رد عمل فی الحال نہیں آیا۔ البتہ ماضی میں ایسے الزامات پر ISI سمیت عدلیہ میں مداخلت کے تمام تر الزامات کی نفی کی جاتی رہی ہے اور ایسے تمام الزامات کو جھوٹا قرار دیا جاتا رہا ہے۔ ماضی میں ہم سب اس بارے میں جانتے ہیں۔ اس خط کے بارے میں پاکستان تحریک انصاف نے بھی ایک بیان جاری کیا ہے، جس میں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے بھی ایک جو ہے وہ بیان جاری کیا گیا، جس میں ان کا کہنا تھا کہ ہائی کورٹ کے ججز کے مراسلے نے خفیہ ایجنسیوں اور ریاستی اداروں کی غیر قانونی اور غیر آئینی سرگرمیوں کے حوالے سے بانی چیئرمین PTI عمران خان اور تحریک انصاف کے موقف پر مہر تصدیق ثبت کر دی ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما سعد رفیق نے بھی سماجی رابطے کی سائٹ ایکس پر اپنے پیغام میں کہا کہ اکتوبر 2018 میں 2 معزز جج صاحبان نے ہم بھائیوں کو ضمانت دینے کے بجائے ہمارا مسخر اڑایا۔ حکم ضمانت نہ دینے کا تھا، اضافی کارروائی تھی، سنا ہے اب ضمیر جاگ گئے ہیں۔ سعد رفیق کی طرف سے یہ بیان ہے۔ یاد ماضی عذاب ہے یارب میں اور سلمان رفیق قانون کے مطابق حفاظتی ضمانت کے لیے اکتوبر 2018 میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہوئے۔ برادر کامران مرتضی ہمارے وکیل تھے۔ 2 معزز جج صاحبان پر مشتمل بینچ نے ضمانت دینے کے بجائے ہمارا تمسخر اڑایا۔ حکم ضمانت دینے کا نہ تھا، یعنی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ پیچھے سے ان کے اوپر پریشر تھا کہ ان کو ضمانت نہیں دینی تو ہمارا مذاق اڑایا گیا، ہمیں ذلیل کیا گیا۔ خط کے جواب میں ججز پر جوابی الزامات سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے وہ پھیل رہے ہیں، کچھ چیزیں ہیں، نیگیٹو چیزیں ہیں جو انہی ججز کی جو انہوں نے خط لکھا ہے، کیونکہ اب انہوں نے کچھ راز فاش کیے ہیں، کچھ سٹینڈ لیا ہے، تو اب ظاہر ہے ان کے خلاف کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا نا، ان کا کچھ نہ کچھ تو حل نکالنا پڑے گا۔ تو سوشل میڈیا پہ ججز پر جوابی الزامات، اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کی طرف سے خفیہ اداروں پر الزام کے جواب میں سوشل میڈیا پر انہی ججز کے خلاف الزامات بھی عائد کیے جا رہے ہیں۔ خط لکھنے والے ججز میں شامل ایک جج جسٹس محسن اختر کیانی کے حوالے سے سوشل میڈیا پر مختلف اکاؤنٹ سے ان کے خلاف ریفرنس اور دستاویز شائع کی جا رہی ہیں، جن میں ان پر مالی کرپشن سمیت کئی الزامات عائد کیے جا رہے ہیں۔ ظاہر ہے اب انہوں نے کچھ خفیہ باتیں بتائی ہیں، کچھ پریشر بتایا کہ ہمارے اوپر کس طریقے سے پریشر ڈالا جاتا ہے، ایون جسٹس ہو کے چیف جسٹس ہیں ان کے اوپر کس طریقے سے ان کے کمروں کے اندر کیمرے لگائے جاتے ہیں، ان کی خفیہ ویڈیوز، ان کی پرسنل چیزوں کو ریکارڈ کر کے ان کو پریشرائز کیا جاتا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ یہ کر دیں گے، اب آپ نے فیصلہ یہ سنانا ہے۔ تو جب انہوں نے یہ ساری چیزیں کھولی ہیں تو ظاہر ہے ان کے اوپر جوابی کارروائی میں الزامات بھی عائد کیے جا رہے ہیں سوشل میڈیا کے تھرو۔ ماضی میں بھی اگرچہ خفیہ اداروں پر مداخلت کے الزامات عائد کیے گئے اور جسٹس شوکت عزیز صدیقی نے راولپنڈی بار سے خطاب میں خفیہ اداروں پر الزامات عائد کیے، لیکن پاکستان میں ایسا پہلی مرتبہ ہو رہا ہے کہ ایک ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے علاوہ باقی تمام ججز نے خفیہ اداروں کی مبینہ مداخلت پر سوال اٹھایا ہے۔ یعنی کہ جیسے میں نے پہلے کہا ہے، بارش کا ایک قطرہ گر چکا ہے، نظام بدلنا ہے تو انہی ججز کو سٹینڈ لینا پڑے گا۔ ان کے ساتھ عدالت کو انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے، نہ کسی دباؤ میں آنا چاہیے، نہ کسی کی پریشر میں آنا چاہیے، اتنا طاقتور ہونا چاہیے کہ نہ ان کو کوئی دھمکا سکے اور یہ ایک منصفانہ فیصلے سنا سکیں ہر اس انسان کے خلاف جو پاکستانی عوام میں جو ہے وہ شمور ہوتا ہے۔ اس کے برعکس ہم سب یہ جانتے ہیں کہ تمام چیزیں ججز نے لوگوں کے سامنے رکھی ہیں، خط لکھا ہے، لیکن اس کے باوجود ان کے اوپر ایک نیا پریشر جو ہے وہ ڈالا جائے گا۔ وہ کس طریقے سے ڈالا جائے گا؟
پورا پاکستان جانتا ہے کون ڈالتا ہے اور کس طریقے سے ڈالتا ہے پریشر، اور وہ انہوں نے اپنے خط کے اندر لکھا ہے کہ ایک جج کے کمرے میں کیمرہ بھی لگایا گیا، پھر ان کے اوپر کرپشن کے کیسز جو ہے وہ ڈالے گئے، اور سوشل میڈیا کے تھرو پریشرائز کیا جا رہا ہے۔ تو یہ سب تو ہوگا جب ہمارے ملک کے اندر کوئی انسان حق کی بات کرتا ہے تو اس کو دبانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ جس طرح اگلے دن لوگوں نے اپنا فیصلہ سنایا تھا، ثانیہ، آپ اس کو ثانیہ کہہ سکتے ہیں، کیونکہ پاکستان کے لوگوں نے، طاقتور لوگوں نے اور کچھ سیاسی بدبختوں نے یہ سوچا تھا کہ عوام کو جو ہے وہ گھسیٹیں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے، لیکن عوام نے اپنا فیصلہ سنایا، عوام نے جس بندے کو الیکٹ کیا، جس بندے کو سلیکٹ کیا، جس بندے کو ووٹ ڈالے، اس کا مینڈیٹ چوری کیا گیا، اور اتنے ووٹ ڈالے گئے، اتنے ووٹ ڈالے گئے عوام کی طرف سے کہ یہ ثانیہ بن گیا ان کے لیے۔ یہ کسی بلیک ڈے سے کم نہیں ہے ان لوگوں کے لیے جو لوگ یہ سوچتے تھے کہ ہم آئیں گے اور طاقت کے زور پر، ظلم کے زور پر ہم لوگوں کا، پاکستانی عوام کا ووٹ خریدیں گے، بیچیں گے اور ہر طریقے سے ان پر ظلم و ستم کریں گے، لیکن عوام نے اپنا فیصلہ سنایا۔ آلدو ہم سب جانتے ہیں کہ پاکستان میں ظالم جو ہے وہ بہت طاقتور ہے، تو اس نے یہ بتایا لوگوں کو، اس نے یہ بتایا کہ تمہارے ووٹ کی، تمہاری رائے کی، تمہاری تم جس کو پسند کرتے ہو، تم جس کو لانا چاہتے ہو، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ ہم یہ سب کچھ ماہ سے اور کچھ سالوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستانی عوام کو یہ احساس دلوایا جا رہا ہے کہ تمہاری کوئی بھی اوقات نہیں ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔